بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانة إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. اس صورت میں جہاد کا بھی حکم ہے اور جہاد کا نظام مجاہدین کا اس وقت تک ٹھیک نہیں ہو سکتا جب تک کہ امیر کی بات نہ مانی جائے. اس لیے بتاتے ہیں کہ امیر کا ہونا ضروری ہے اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ امانت داری بھی اس سلسلے کے اندر یہ ہے کہ یہ بھی امور انتظامیہ میں سے ہے اس کا بھی بیان ہے. اور امانت کے اندر خیانت کی جائے یہ بھی سمجھو کہ تعدی حقوق میں سے ہے. چونکہ آپ کو بتا چکا ہوں کہ اس سورت کے بہت سے مضامین وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ سے اس سے یہ کہ سورت کے ساتھ جڑیں گے. تعدی حکم اللہ کے حکام میں زیادتی نہیں ہونی چاہے تعدی, تو امانت میں خیانت کرنا یہ بھی تعدی ہے. اس کے بعد پھر یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول, وہی ہے امیر کی اطاعت ضروری ہے. پھر جہاد کا مسئلہ اور جہادی گاڑی چلی پڑے گی ورنہ مسئلہ یہ ہے کہ خراب ہوگا. ان اللہ یامرکم, اللہ تعالیٰ آپ کو حکم دیتا ہے ان تؤدوا الامانات الی اہلھا, کہ امانت کو حقدار کو دے دو جو امانت کے اہل ہے. آپ نے دیکھا کہ آج صبح کو امانت میں کتنی بڑی خیانت ہوئی. ہم لوگ مسلمان لوگ حقدار تھے کہ ہمیں کہا جائے کہ ہمارا راستہ سیدھا ہے, صحابہ کا راستہ سیدھا ہے, لیکن کعب بن اشرف کو جب حکم بنایا گیا, جج بنایا گیا, تو اس نے مشرکین کو کہا کہ تم لوگ صحیح ہو, ہا اولائے اہدا من الذین آمنوا سبیلا. تو یہ تو امانت میں خیانت ہوئی نا, چاہے امانت دینیہ ہوں یا امانت دنویہ ہوں, ان میں انسان خیانت نہ کرے. کعب بن اشرف نے خیانت کی. صبح صبح آج فیصلہ ہوا تھا, آپ حضرات کو معلوم ہوگا, کعب بن اشرف سے پوچھا گیا تھا کہ مسلمانوں کا راستہ ٹھیک ہے یا مشرکین کا, تو اس نے کہا ہا اولائے اہدا, یہ جو مشرکین مکہ یہ زیادہ ہدایت والے, من الذین آمنوا ایمان والوں کے مقابلے میں سبیلا راستے کے اعتبار سے. تو یہ بڑی خیانت کی جی, سمجھ شریف میں آئے گی نہیں. اے جی ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات, باقی وہ شان نزول آپ کو پتہ ہے. حضرت عثمان ابن طلحہ الحجبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کعبۃ اللہ کے دربان تھے, معنی بیت اللہ کی چابی ان کے پاس ہوتی تھی. جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے ہجرت کر کے اس میں مدینہ تشریف لے گئے تو حضرت عثمان ابن طلحہ الحجبی کو پیغام بھیجا کہ انشاءاللہ وہ دن بھی آئے گا, میں آؤں گا اور یہ چابی میرے پاس ہوگی. حضرت عثمان ابن طلحہ الحجبی نے فرمایا یہ خواب آپ کی کبھی پورا نہیں ہوگا کہ آپ آ جائیں اور مکے پر آپ قبضہ کریں اور یہ ہے کہ اس طرح بیت اللہ کی چابی آپ کے پاس ہوں. اللہ کی شان ہے, آپ نے دیکھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کی جماعت کو لے کر کے فتح مکہ کے موقع پر جب بیت اللہ کو فتح کیا, کعبۃ اللہ کو اور مکہ کو, تو پھر یہ کی چابی ان سے لی حضرت عثمان ابن طلحہ الحجبی سے. اور حضرت عثمان ابن طلحہ الحجبی, اللہ آپ کا بھلا کری ہے کہ چابی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دی, چند ہی گھنٹے نہیں گزرے کہ اللہ کو حکم ہو گیا کہ چابی جن کا حق ہے ان کو واپس کرو. حضرت علی نے بھی مانگا, بہت سے لوگوں نے چابی مانگی کہ ہمیں دی جائیں, لیکن چابی عثمان ابن طلحہ الحجبی سے نبی نے لے لیا. حضرت عباس نے بھی کہا کہ ہمیں دی جائے چابی, لیکن اللہ کی شان حکم آ گیا کہ چابی جن کے پاس تھی ان کو واپس دے دو. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وحی کے مقابلے میں چابی انہوں نے عثمان ابن طلحہ الحجبی کو دے دیا, اور دے دیا. زیادہ دیر نہیں گزرا کہ حضرت عثمان ابن طلحہ الحجبی وہ مسلمان ہو گئے, سمجھے. یہ چابی ان حضرات کو مل گئی, انہی کے پاس رہی. تو شان نزول تو وہی ہے, میں نے شان نزول بیان نہیں کیا, میں نے جوڑ دیا صبح والے واقعے کے ساتھ کہ بھائی امانت جس کا حق ہے, چاہے امانت دینیہ ہو یا امانت دنویہ ہو. اب جیسے کہ کوئی عالم ہے, اس کے پاس علم ہے, امانت دینیہ ان عرضنا الامانت علی السماء, تو وہ طلبہ کو دے دے
وہ طلبہ سے کیوں چھپا کر کے رکھتا ہے، طلبہ کو دے دے. ان اللہ یامرکم، اللہ تمہیں حکم دیتا ہے، ان تؤدوا الامانۃ الی اہلھا، امانت کو آپ ادا کریں گے اہل امانت کو دے دیں گے. الی اہلھا یہ تؤدوا کے ساتھ متعلق ہے، یہ بتاویل مصدر مفعول ثانی ہے یامرکا، اور یامرو ان کی خبر ہے. واذا حکمتم بین الناس، اور جب آپ لوگوں کے درمیان میں فیصلے کرے، یامرکم ان تحکموا بالعدل، یہ اس طرح کہو گے ورنہ ٹھوکر کھاؤ گے. ان وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ، جب لوگوں کے درمیان میں فیصلہ کرو، تو یامرکم آپ کو حکم دیتا ہے کہ ان تحکموا بالعدل، انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو. سمجھ رہی ہے کہ نہیں؟ یہ تو ان تحکموا بالعدل، یہ یامرو محذوف ہی کے لیے مفعول ہے. ان اللہ نعیم ما یعظکم به، ان اللہ نعیم ما، نعیم ما یعظکم به، جس چیز کے ساتھ اللہ تمہیں نصیحت کرتا ہے وہ بہت اچھی چیز ہے، اللہ کا حکم یعنی. اور آپ کو بتائیں میں نے کہ یہ ہے نعیمہ، نعمہ، نعمہ، نعیمہ، نعیمہ، نعمہ، نعمہ، نعیمہ، شہیدہ، شہدہ، شہدہ، شہیدہ. اب آ گیا، اب یہ شہیدہ نعیمہ ہے، سمجھے؟ حل کیوں لینے، نعیمہ ما یعظکم، نعیمہ ما یعظکم، تو پہلے والے میم کو ساکن کر کے دوسرے میم ما کے اندر ادغام کریں گے، نعیمہ ہو گیا، نعیمہ ما، نعیمہ ما. تو ٹھیک ہے، اب پہلے والے میم کو ساکن کریں گے، اب ہوگا نعیم، نعیم ما، میم کو میم ادغام کر دیا، نعیمہ ہو گیا، اور کیا ہو گیا؟ یہ شہیدہ، شہدہ، شہدہ، شہیدہ والا قاعدہ آپ نے پڑھا ہوگا، سمجھے؟ ہلکی لائن کو جب کہ ایک کلمے میں ہو تو اس کو یہ چار طریقے سے پڑھتے ہیں، شہیدہ، شہدہ، شہدہ، شہیدہ، نعیمہ، نعمہ، نعمہ، نعیمہ، بعیسہ، بعثہ، بعیسہ، بعیسہ، بعیسہ ما یامرکم بھی. سمجھ رہی ہے کہ نہیں؟ یہ گزرا آپ کے سامنے، استاب دغ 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 دغ. ان اللہ نعیمہ یعظکم بھی، ان اللہ کان سمیع بصیرا، بے شک اللہ تعالیٰ نعیمہ ما، نعمہ فعل، ہوا ضمیر اس کا فاعل ہے اور ممیز ہے، اور ما موصوفہ، یعظکم بھی، یہ پورا جملہ اس کے لیے صفت بنے گا، یہ تمیز بنیں گے، اللہ آپ کا بھلا کرے، تمیز بنیں گے اس میں نعمہ ضمیر کے، نعمہ فعل کے، ہوا ضمیر کے لیے، اور یہ موصوف صفت مل کر کے یہ تمیز بن گیا، اور پھر یہ کہ ممیز تمیز یہ فاعل ہو گیا، اور فعل اس مخصوص بالمدہ وہ محذوف ہے. نعیمہ ما یعظکم بھی العدل، مخصوص بالمدہ محذوف ہے جی. ان اللہ کان سمیع بصیرا، بے شک اللہ تعالیٰ کی ذات یہ ہے کہ وہ سننے والے تمہاری باتوں کو بھی، بصیرم بی احوالکم، تمہارے حالات کو دیکھتا بھی ہے کہ کس طرح کر رہے ہو. یا ایھا الذین آمنو، یہ امیر کی اطاعت بتا رہے ہیں، دوران جہاد کافروں سے جہاد کریں گے تو مامورین کو چاہیے امیر کی اطاعت کرے. یا ایھا الذین آمنو اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو. اللہ رسول کی اطاعت چونکہ وہ لازم ہے، واجب العین ہے، تو اس لیے اور ائمہ کی یا بادشاہوں کی، اولی الامر سے سلاطین مراد ہے، اولی الامر سے سلاطین مراد ہے بادشاہ، اور بادشاہ کی جو اطاعت ہے وہ واجب لغیر ہی ہے، واجب لعین ہی نہیں، اس لیے عامل کا تکرار نہیں کیا. وَأَطِيعُوا أُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ، وَأَطِيعُوا أُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ، اطیعوا نہیں لائے دوبارہ، آپ کو فرق سمجھ میں نہیں ہے، وہ واجب لعین ہی نہیں ہے، واجب لغیر ہی، سمجھو والا نا. یہ اصل میں اولی الامر، یہ حکمران اور سلاطین کے بارے میں ہے، حکمران اور سلاطین کو کی بات کو مان لو. وہ سلطان المسلم، مسلمان بادشاہ ذل اللہ، وہ اللہ کا سایہ ہوتا ہے. اصل یہ ہوتا تھا کہ اس زمانے کے اندر بادشاہ جو ہوتے ہیں وہ امام کبیر ہوتا ہے، مسجد کی جو امامت ہوتی ہے امامت صغیر، تو امامت صغرا اور امامت کبرا دونوں لازم ملزوم ہوتے تھے. ایک آدمی عالم بھی ہے اور خطیب بھی ہیں، اور وہی گورنر بھی ہے، وزیر اعلیٰ بھی ہے،
سمجھ رہی ہے کہ نہیں، اور وہی فقیہ بھی ہے اور وہی مجتہد بھی ہے، تو اس میں وہ امیر بھی ہے اور وہی امام بھی ہے، قرآن و سنت سے واقف بھی ہے. لیکن آگے چل کر کے ہماری بدقسمتی کہ ہمارے جو حکمرانوں کو اب اللہ آپ کا بھلا کرے اس کے بعد وہ دین سے دور ہوتے جائے. پھر یہ ہوا کہ ایک بادشاہ اور سلاطین وہ لوگوں پر حکومت کرتے تھے، بادشاہ اور سلاطین لوگوں پر، اور علماء سے مشورہ کرتے تھے، علماء بادشاہوں پر، علماء بادشاہوں کو مشورہ دیتے تھے. اب بادشاہ کو گراؤ، نتیجہ کیا نکلا؟ علماء عوام پر حکومت کرتے، بادشاہ عوام پر حکومت کرتے، اور بادشاہ پھر بادشاہوں کے اوپر علماء حکومت کرتے. حد اوسط کو گرا دو، نتیجہ یہ نکلا کہ کیا ہے؟ علماء ہی بادشاہ تھے، علماء ہی سے مشورے لیتے تھے. اب وہ سلسلہ بھی ختم ہو گیا، اب علماء ہو گیا، اللہ آپ کا بھلا کرے، خود محکوم ہو گیا اور معمور ہو گئے، اب بے دین قسم کے وہ ان پر ہو گئے. تو اس وجہ سے جب بادشاہ اور حکمران وہ واجب الاطاعت ہے، تو علماء تو بطریقہ اولا ہی واجب الاطاعت، اس لیے کہ وہ مسائل کو شرعی کو پوچھ کر کے، بادشاہ علماء سے پوچھ کر کے چلتے، تو وہ تو عوام پر حکومت کرتے تھے اور ان کے اوپر پھر علماء حکومت کرتے تھے. یہ ہے گل جی، کچھ والا بڑھ گیا. ورنہ اس کے براہ راست اولی الامر سے مراد براہ راست سلاطین اور حکمران ہیں. براہ راست اس سے مراد کیا بھائی؟ سلاطین اور حکمران ہیں. کچھ والا بڑھ گیا. اور لفظ کے عموم کے اعتبار سے ائمہ مجتہدین بھی اس میں داخل ہیں، لفظ کے عموم کے اعتبار سے ائمہ مجتہدین بھی. ورنہ یہ کہ اللہ کا براہ راست یہ سلاطین، اور یہ کہ مجاہدین جہاد کے جو امیر ہوتے ہیں کمانڈر، وہی مراد ہیں. یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول. اور اطاعت میں اور اتباع میں فرق آپ کو بتا چکا ہوں. اطاعت قول اور فعل دونوں میں ہوتا ہے، عام مطلق ہے، اور اتباع صرف فعل میں ہوتا ہے، اتباع صرف فعل میں ہوتا ہے. اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اللہ رسول کی اطاعت کرو. و اولی الامر منکم، اور تم میں سے جو اولی الامر ہے. فان تنازعتم فی شیء، اگر کسی مسئلے میں آپ کا جھگڑا ہو جائے اور وہ قرآن و سنت میں نہ ملے براہ راست، فردوہ الی اللہ والرسول، تو اللہ رسول کی طرف اس کو لوٹاؤ، اللہ کی طرف، کتاب اللہ کی طرف لوٹاؤ، والرسول حدیث کی طرف اس کو لوٹاؤ. ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الاخر، اگر اللہ اور آخرت پر آپ کا ایمان ہو. یہی وجہ ہے کہ ہم بھی کہتے ہیں کہ اعلم ان اصول الشرع ثلاثۃ الکتاب والسنۃ، اصل چیز کتاب اور سنت ہے، اور والاجماع، اور اجماع، اجماع تو ظاہر ہے کہ مجتہدین کا ہوتا ہے. اور مجتہد کس کو کہتے ہیں؟ مجتہد اس کو کہتے ہیں جو قرآن و سنت کا خوب ماہر ہو. مجتہد کا نصاب یہ ہے کہ قرآن کے آیات الاحکام پر اس کو عبور ہوں، لغت پر بھی اس کو عبور ہوں، اور احادیث الاحکام پر بھی اس کو عبور ہوں، اور ابو داؤد اور مسند دارمی پر اس کو عبور ہوں. یہ نصاب شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے مجتہد کے لیے مقرر کیے، مجتہد کا یہ نصاب شاہ ولی اللہ نے. اب ماشاءاللہ آج کل مجتہد ہے اللہ کی فضل سے، لیکن عبارت پڑھنی بھی نہیں آتی ان کو. ذالک خیر و احسن تاویلا، اس لیے مجتہدین تو قرآن و سنت کے ماہر ہوتے ہیں، اور قیاس المستنبط من ہذہ الاصول الثلاثۃ. اصل میں اگر آپ غور کریں گے تو دلیلیں دو چیزیں، قرآن اور حدیث، اور اجماع وہ مجتہدین کا اتفاق ہے، وہ بھی قرآن و سنت ہی کے روشنی میں اجماع کرتے ہیں. اور چوتھی چیز جو قیاس ہے، پھر آپ نے توضیح طلبی میں پڑھا، ایک قیاس قرآن سے ماخوذ ہو، اور قیاس کبھی حدیث سے کبھی اجماع سے. تو ول اصل الرابع، چوتھی جو چیز ہے قیاس، وہ تو کوئی مستقل چیز ہی نہیں ہے. اس لیے ابتدا میں ہمارے اصول فقہ کی کتابوں میں ہوتا ہے اعلم ان اصول الشرع ثلاثۃ الکتاب و سنت و الاجماع، یہ ثلاثۃ ہیں. ول اصل الرابع القیاس المستنبط من ہذہ الاصول الثلاثۃ. اے جی، ذالک الرد الی اللہ و الی الرسول، ذالک کا معنی رد المسئلۃ، مسئلے کو اللہ رسول کی طرف، قرآن و سنت کی طرف لوٹا دینا خیر، یہ بہتر ہے. وہ احسن التاویلا،
اور مآل کے اعتبار سے اور انجام کے اعتبار سے بہت ہی خوبصورت ہے، تاویل انجام اور مآل کے اعتبار سے۔ قرآن و سنت کی طرف اپنے مسائل کو جب لوٹائیں گے اور اجماع پر لوٹائیں گے، تواتر کے ساتھ لوٹائیں گے۔ میں نے عرض کیا کہ آپ ناراض نہ ہو، ناراض نہ ہو، مسئلہ صاف سی بات ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ کہیں بھی قرآن میں نہیں، کسی حدیث میں بھی نہیں، اس سے بڑھ کر آپ کو اور کیا چاہیے؟ کہیں بھی نہیں ہے قرآن حدیث میں، لیکن تواتر عملی ہے، تواتر عملی ہے مولانا، اجماع کا درجہ ہے اس کا، اور تواتر الطبقہ ہے، تواتر الطبقہ، تواتر عملی، اصل چیز تواتر الطبقہ ہے، تواتر الاسناد، تواتر الطبقہ، تواتر القدر المشترک، تواتر التوارث و التعامل، آپ کو بتا چکا ہوں علامہ شبیر رحمۃ اللہ علیہ، میں آپ کو بتا چکا ہوں ساری چیزیں ابتدا میں، لیکن حدیث میں ہم یہ کبھی، یہ چار قسمیں، اور علامہ شاطبی رحمۃ اللہ نے سات قسمیں تواتر کی بیان کی، سمجھ رہی ہوں کہ نہیں، پانچ چھ میں کبھی پڑھاتا ہوں، کبھی صرف چار ہی پڑھاتا ہوں۔ یہ مولانا یہ کلمہ ہمارا تواتر و طبقہ ہے، کسی حدیث میں کہیں بھی نہیں ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ یہ چیز پاکستان اور ہندوستان میں سب سے پہلے اللہ نے میرے ذہن میں ڈال دی، اس کا یہی ایک جواب ہے، سمجھے کہ یہ اجماع ہے اور تواتر و طبقہ ہے، اجماع ہے اور تواتر و طبقہ اور کچھ نہیں ہے، یہ چاروں میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ ذالک مسئلے کو ڈولٹا دینا اللہ رسول کی طرف، کتاب اللہ اور سنت کی طرف، خیروں یہ بہتر ہے، وہ احسن تاویلا، اور مال بھی مال کے اعتبار سے اچھا ہے، انجام کے اعتبار سے اچھا ہے۔ اس کے بعد مولانا اللہ کے حکم سے اور امیر اور بادشاہ کے حکم سے جو روح گردانی کرنے والے ان کا قصہ بتا رہا ہے، ربط سمجھ میں آیا نہیں ہے؟ اللہ کے حکم سے اور بادشاہ کے حکم سے، امیر کے حکم سے روح گردانی کرنے والا، انہی کا تذکرہ ہے۔ وہی مشہور قصہ ہے کہ بھائی یہودی کا اور منافق کا، یعنی مسلمان، 42 مسلمان دونوں کا آپس میں جھگڑا ہو گیا، اور گئے فیصلہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کرایا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ یہودی کے حق میں دے دیا، اور مسلمان کو یعنی منافق کو، اس کو غصہ آ گیا کہ میرے خلاف فیصلے کیسے ہو گیا، انہوں نے کہا اس کو نہیں مانتے، جاتے عمر کے پاس، مقصد ان کا یہی تھا کہ جائیں گے عمر کے پاس، اور عمر جذباتی آدمی ہے، جذبات میں آ کر کے یہودی کو دھکا دے گا اور میرے حق میں فیصلہ کرے گا، چونکہ میں 42 قسم کا مسلمان تو ہوں، منافق، منافق بھی مسلمان اپنے آپ کو سمجھتا ہے بظاہر، مسلمانوں کو دھوکہ دے کر۔ فیصلہ گیا ان کے پاس، حضرت عمر کے پاس، حضرت عمر کو یہودی نے بتایا کہ آپ کے نبی سے ایک مرتبہ فیصلہ ہو چکا ہے، لیکن یہ آپ کا جو ہے نا نام کا مسلمان، نام نہاد، یہ مانتا نہیں۔ حضرت عمر نے فرمایا صبر، صبر کرو، ابھی ابھی گھر سے ہو کر آتا ہوں، گیا وہاں سے تلوار لائے، اس کی گردن اڑا دی۔ اب گردن اڑانے کے بعد اب جو اس کے لوگ ہیں وہ کہتے چونکہ چنانچہ، دراصل میں یوں اس بات کا تعلق ہے، جہاں تک یوں کہا جا سکتا ہے، سمجھے، ہمیشہ یہ چکر ہوتا ہے، ہمارا مقصد تھا کہ خوبصورت انداز میں فیصلے کی پوری تحقیق، منافقت مقصد نہیں تھا۔ اب اللہ فرماتے جب ان کی گردن چلی جاتی ہے تو اس کے بعد پھر فریاد کرتے کہ ہم جو منافقت نہیں کرتے تھے، ہم تو خوبصورت انداز میں اور صحیح طریقے پر فیصلے کو حل نہ کرنا، فرمایا اب رو نہیں، اب بھگتو، بس یہی ہے۔ آگے پھر بتایا کہ مسلمان کامل مسلمان کے لیے شرط یہ ہے کہ وہ اللہ آپ کا بھلا کریے کہ اپنے مسائل میں اللہ رسول کو حکم بنا دے، اور پھر یہ کہ اپنے دل میں تنگی بھی محسوس نہ کرے، تیسری چیز یہ کہ خدا کے فیصلے کو، رسول کے فیصلے کو کما حق مان لے، یہ مومن ہوگا۔ اور اگر دل میں کسی طرح اللہ رسول کے فیصلے کے بارے میں دل میں تنگی محسوس کرتا تو وہ بے ایمان ہے۔ یہ پورا سفر چلا گیا، چلیے گا مولانا، علم تر الذین یزعمون، کہ آپ کو معلوم نہیں، آپ نے نہیں دیکھا، رویت علمی ہے مولانا، رویت بصری نہیں، ان لوگوں کے بارے میں، الذین یزعمون، جن کا گمان ہے، انہم آمنوا، انہوں نے ایمان لایا، بما، اس قرآن پر بھی، انزل الیہ کا، جو آپ پر نازل ہو گئی، وما، اور ان کتابوں پر، انزل من قبل کا، جو آپ سے پہلے نازل ہو گئی ہے۔ یہ جار مجرور متعلق ہوں گے آمنو کے ساتھ، اور یزعمون، یزعمون کی ضمیر سے حال ہے، یہ گمان کرتے ہیں کہ ایمان ہے،
قرآن پر اور حدیث پر، یریدون، حال یہ کہ وہ چاہتے ہیں کہ ان یتحاکمو الی الطاغوت، وہ فیصلے کرائیں طاغوت سے، جیسے کہ کعب ابن اشرف سے یہاں پر فیصلہ کرا رہے لوگ، سمجھے بھائی جان، ان یتحاکمو الی الطاغوت، اور وہ اس سے طاغوت سے جا کر کے شیطانوں سے فیصلے کرائیں، وقد امیروا، حالانکہ ان کو حکم ہو گیا، ان یکفروا بالطاغوت، طاغوت کا انکار کریں، ویرید الشیطان، اور شیطان چاہتا ہے، ان یضلوا ضلالا بعیدا، ان کو بھٹکا دے، ضلالا بعیدا، اور دور ان کو لے جا کر کے، یہ کہ دور بھٹکانا راستے سے دور، ضلالا بعیدا عن الحق، ان یضلهم ضلالا بعیدا عن الحق، حق سے بالکل دور لے جا کر کے ان کو پھینک دے، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، جب ان سے کہا جاتا ہے، ترکیب بالکل آسان ہے، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَهُ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ، آ جاؤ اس قرآن کی طرف جو اللہ نے اتارا ہے، وَإِلَى الرَّسُولِ، اور سنت کی طرف آ جاؤ، یہ ہو گیا شرط، رأیت المنافقین، آپ منافقین کو دیکھیں گے، یصدون، یہ حال ہے منافقین سے، یصدون عنک صدودا، وہ آپ سے روک لیتے لوگوں کو مکمل طریقے سے، صدودا مفعول مطلق تاکید کے لیے، یصدون صدودا کاملا مکمل طریقے سے روکتے آپ سے، کیسے روکتے آپ سے، روک سے یہ کہ بالتحاکم الی الطاغوت، طاغوت سے فیصلے کراتے، آپ سے روکنے کا مطلب یہی ہے، یتحاکم الی الطاغوت، طاغوت کے ذریعے سے فیصلے کرتے، فکیف امرهم، اب ان کا کیا حال ہے، اذا اصابتهم مصیبت، جب ان کو کوئی مصیبت آ جاتی ہے، گردن ان کی چلی جاتی ہے، کیف خبر مقدم بنے گا، امرهم اذا اصابتهم، یہ اذا اصابتهم امرو کے لیے بنے گا، اللہ کے مبتدا کے لیے، اس کے لیے ظرف بنے گا، فکیف امرهم، ان کا کیا مسئلہ ہوگا، اذا اصابتهم مصیبت، جب کوئی مصیبت ان پر آتی ہے، بما قدمت ایدیہم، جو ان کے ہاتھوں نے جو کچھ کیا ہے، مصیبت آ جاتی، ثم جاؤک یحلفون باللہ، پھر آپ کے پاس آتے ہیں، ثم جاؤک، اصابت پر اس کا عطف ہے، سمجھے، اب آگے خیال کر لینا، ثم جاؤک، پھر آپ کے پاس آتے اس حال میں، جاؤک کی ضمیر سے حال ہے، یحلفون باللہ، یہ قسم ہے، ان اردنا الا احسانا و توفیقا، یہ جواب قسم ہے، حلف خود ایک قسم ہے، قسم جواب قسم، یہ حال بنیں گے جاؤک کی ضمیر سے، جاؤک عطف ہے اصابتم پر، اور اصابتم مضاف الیہ اذا کے لیے، اور یہ ظرف ہے امرهم کے لیے، امرهم مبتدا مؤخر ہے، کیف خبر مقدم ہے، ایک گل ہے جی، منیر آج آپ کی چائے نہیں ہے، گلا میرا بالکل بیٹھ گیا، فکیف امرهم، پھر ان کا کیا حال ہوگا، اذا اصابت مصیبت، جب ان کو کوئی مصیبت ان پر آتی ہے، بما قدمت ایدیہم، جو ان کے ہاتھوں نے جو آگے کیا، یعنی بد کرداری کی وجہ سے، ثم جاؤک، پھر آپ کے پاس آتے ہیں، یحلفون باللہ، اس حال میں آتے ہیں، یحلفون باللہ، اللہ کی قسم اٹھاتے ہیں، قسم کیا ہے، جواب قسم کیا ہے، ان ارادنا، کہ ہم نے نہیں چاہا، ہمارا کوئی ارادہ نہیں تھا اس طرح فیصلے سے، الا احسانا، مگر خوبصورتی، بھلائی، و توفیقا، اور اللہ آپ کا بھلا کرے، مطابقت، اتفاق، ہمارا مقصد تھا کہ صحیح کما حق کو فیصلہ ہو جائے، بھلائی اور اتفاق ہو جائے، مصالحت ہو جائے، اولئک الذین، یہی لوگ ہیں، اولئک مبتدا، الذین یعلم اللہ، اللہ جانتا ہے، ما ثبت فی قلوبہم من النفاق، ان کے دلوں کے اندر جو کوئی، ما سے مراد نفاق ہے، اللہ تعالیٰ جانتا ہے، ما ثبت فی قلوبہم، جو ان کے دلوں میں منافقت ہے اس کو خدا جانتا ہے، اذا کان الامر کذالک، جب صورت حال یہی ہے، فاعرض عنہم، شرط مذوف نکالیں گے، اذا کان الامر کذالک، جب صورت حال یہی ہے، فاعرض عنہم، ان سے روگردانی کر دو، وعظہم، اور ان کو نصیحت کر دو، وقل لہم قولا بلیغا، اور ایک ایسی بات کہہ دو ان سے کہ قولا بلیغا، بلیغ بات، حال کونہ مؤثرا فی قلوبہم، فی انفسہم کان فی قلوبہم، در حال کہ ان کے دلوں کے اندر گھرنے والی بات ہو، اثر کرنے والی بات، مولانا قولا بلیغا یہ نکرہ ہے، اور فی انفسہم حال مقدم ہے، وقل لهم قولا بلیغا، بلیغ بات کر دو، حال کونہ مؤثرا، در حال کہ یہ بات مؤثر ہو، فی قلوبہم، ان کے دلوں میں اثر کرنے والی بات، حضرت کہہ دو، وقل لهم فی انفسهم قولا بلیغا، یہ ہوگا، آگے بتاتے ہیں، وما ارسلنا من رسول، یہ امیر کی اطاعت بتاتے ہیں، امیر وہی ہمیشہ مطاع ہوتا ہے اور لوگ اس کے مطیع ہوتے ہیں، وما ارسلنا من رسول، کسی رسول کو نہیں بھیجا، من زائد ہے، یہ مفعول بھی ہے، الا لیطاع باذن اللہ، مگر اس لیے بھیجا کہ لیطاع، اس کی اطاعت کی جائے باذن اللہ، اللہ کے حکم کے مطابق، اللہ لیطاع باذن اللہ، یہ لیطاع ارسلنا کے ساتھ متعلق ہے، مولانا مفعول لہو والا معنی دیتا ہے،
ولو ثبت انهم اذ ظلموا ولو ثبت انهم بفرض المحال لو ثبت انهم جاؤوك, یہ آپ کے پاس آ جاتے اس ظلم و انفسم, جس وقت انہوں نے زیادتی کی تھی, جب ان سے غلطی ہو گئی تھی, ولو ثبت انہم جاؤ کا, آپ ترکیب سمجھے, لو ثبت انہم جاؤ کا, یہ آپ کے پاس آ جاتے اس ظلم و انفسم, جب انہوں نے ظلم کیا تھا اپنے اوپر, آپ کے پاس آ جاتے, فاستغفر اللہ, اللہ سے معافی مانگتے, واستغفر لهم الرسول, آپ بھی ان سے معافی مانگتے, یہ پورا ہو گیا شرط, لوجد اللہ تواب الرحیم, اللہ کو یہ توبہ قبول کرنے والا اور رحمت والی ذات پاتے, اللہ ان کی توبہ کو قبول کر لیتا اور اللہ ان پر رحم فرماتا, لیکن انہوں نے اس طریقہ پر نہیں کیا, اللہ رسول کی بات کو نہیں مانا, آپ سے بات نہیں کی, جا کر کے فیصلے کو توڑنا چاہا, اس لیے ان کی گردن چلی گئی, لہذا اب ان کے رشتہ داروں کو بول لو کہ تسلی سے بیٹھ جاؤ, مسئلہ جو ہو گیا عمر نے اچھا کیا, سمجھتا ہے ایک گلے جی, فلا وربک لا زائد ہے, فلا وربک, تیرے رب کی قسم ہے, یہ قسم ہو گیا, لا یؤمنون, جواب قسم ہے, یہ مومن نہیں بن سکتے, حتی یحکموں کا, یہاں تک کہ آپ کو جج بنائے, یہاں تک کہ آپ کو حکم بنائے, آپ کو جج بنائے, فیما ان مسائل کے اندر, شجرہ بینہم, جھگڑا ہو جائے جہاں کے درمیان میں, مولانا فلما تبین لہو, میں آپ کو بتایا کہ فلما وقع البیان لہو, بولو تبین کی ضمیر ہوا کی طرف راجے اور ہوا بیان کی طرف راجے, اور بیان تبین اس پر دلالت کرتا, ثم بدا لہم, اور بدا کی ضمیر ہوا البدو کی طرف راجے, اور بدو پر بدا خود دلالت کرتا ہے, اور یہاں پر اللہ کا بھلا کرے, شجر اس طرح کرو, حتی یحکمو کا, مومن نہیں بن سکتے یہاں تک کہ آپ کو جج بنائے, فیما ان مسائل میں, وقع الشجر بینہم, جہاں ان کے درمیان میں لڑائی ہو جائے, وقع الشجر بینہم, جیسے وکال بیان و تبین کو وکال بیان کر دیا, وکاش جرو بینہم, جہاں لڑائیوں کے درمیان میں ہو جائے اس میں آپ کو جج بنائے, ثم لا یجدو فی انفسہم, پھر اپنے دلوں کے اندر محسوس نہ کرے ہر جن کسی قسم کی کوئی تنگی, مما اس فیصلے کے بارے میں, قضیت ہو جو آپ نے فیصلہ کیا, یہ دو شرطیں, تیسری شرط یہ کہ وہ یسلم تسلیمہ, مکمل طور پر اس کو مان لے, یہ تین باتیں ہوں گے تو پکا مومن ہوں گے, ورنہ مومن نہیں ہوں گے, اڑے ہو گیا مولانا, یہ گلے جی, ہم نے تو ان پر کوئی مشکل حکم تو لاگو نہیں کیا ہے, اگر ہم ان پر لاگو کرتے کہ جی تم لوگ اپنے آپ کو مارو, اپنے بھائیوں کو قتل کرو, جیسے بنی اسرائیل کو حکم دیا, اور گھروں سے نکلو, ہجرت کرو, تو ظاہر ہے کہ یہ لوگ قبول نہ کرتے, ہم نے تو آسان آسان حکم بتا دیا, ولو انا کتبنا علیہم, لو ثبت انا کتبنا علیہم بفرض المال, اگر ہم ان پر لکھ لیتے کس چیز کو, ان اقتلوا انفسکم, اپنے آپ کو قتل, اپنی ذات کو قتل کرو, کوئی اپنی ذات کو قتل نہیں کرتا, یعنی ان اقتلوا انفس اخوانکم, اپنے بھائیوں کی جان کو مار دو ایک دوسرے کو, جیسے کہ بنی اسرائیل میں گوسالہ پرستوں کو موحدین نے قتل کر لیا, اگر یہ ان پر ہم فرض کر لیتے, لو ثبت انا کتبنا علیہم, ان پر فرض کر دیتے, یہ ان تفسیری ہے یا اس کو مصدریہ قرار دے کر مفعول بھی قرار دیں گے پورے جملے کو, کتبنا کے لیے, بفرض المال اگر ان پر لکھ لیتے, ان اقتلوا انفسکم, فرض کر لیتا ان پر اور ان پر لکھ لیتے, ان اقتلوا انفسکم, کہ اپنے آپ کو مار دو جیسے کہ بنی اسرائیل, یعنی اپنے بھائیوں کو, اب اخرجوا من دیارکم, یا اپنے گھروں سے نکلتے نکل جاؤ, یہ پورا کا پورا اب ہو گیا شرط, ما فعلوا ہو اس عمل کو بجا نہ لاتے, الا قلیل منہم, مگر ان میں سے, چونکہ قتل نفس ایک عمل ہے اور خروج من الدیار یہ دوسرا عمل ہے, اس لیے ما فعلوا ہما کہنے کی ضرورت نہیں ہے, او کے بعد جو ہوتا ہے وہ اللہ کا والا ضمیر ایک کی طرف راجع ہوتا ہے, عہد الامرین کی طرف, ما فعلوا ہو, ما فعلوا ہما کہنے کی ضرورت نہیں ہے, جبکہ ما قبل میں دو چیزیں ہیں, قتل نفس ہے اور خروج من الدیار ہے, لیکن چونکہ او آ گیا تو او کی طرف پھر ضمیر جو لوٹاتے آگے عہد الامرین کی طرف, اور عہد الامرین یہ یوش ہے, تو ان میں سے کسی ایک کو بھی نہ کرتے, کیا کریں آپ کو,
ایک اوقع مسئلہ ہوتا ہے، وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا فَضُّوا إِلَيْهِمَا نَيَّ بَلْكِ إِلَيْهَا. اس وقت تجارت معطوف نے لے کے طرف ضمیر لوٹایا، وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انفضوا إِلَيْهَا، او کہ ماں قبل تجارت کی طرف، اور کبھی معطوف معطوف نیلے میں سے، یا معطوف نیلے کی طرف زمین لوٹا دے، کبھی معطوف معطوف نیلے میں سے معطوف کی طرف لوٹائیں گے. والذین یکنزون الذهب والفضۃ، ذهب پہلے فضۃ بعد میں، والفضۃ ولا ينفقونها ہما نہیں ہے، یہ فضۃ کی طرف راجی کر دی. کچھ بلا بڑھ گیا، فضا کی طرف راجی کر دی. اور کبھی دونوں مراد ہوں گے، یا تو دونوں میں سے ایک مراد ہوتا ہے. اذا رأوا تجارتن او لہون انفضوا الیہا، معطوف نلے کی طرف، او بھی ہے اور معطوف نلے، یا بھی ہے دو الامرین. اور کبھی او نہیں ہوگا بلکہ واب ہوگا، یکنزون الذهب والفضۃ ولا ينفقونها، معطوف کی طرف معطوف نلے کو چھوڑ دیا، دونوں میں تعلق ہے. کبھی دونوں مراد ہوں گے لیکن پھر بھی ایک ضمیر ہوگی، ہوں گے دونوں مراد، ہوں گے دونوں مراد لیکن ایک ضمیر لوٹائیں گے. واللہ ورسولہ احق ان یرزوہ، یرزوہما نہیں ہے بلکہ حق ان یرزوہ، جبکہ دونوں کی رضا مندی مقصود ہے. واللہ ورسولہ احق ان یرزوہ، کیا کرے آدمی. اب سمجھ میں آ گیا، ما فعلو ہوں، ما فعلو احد الامرین، کسی بات کو بھی نہ کرتے، الا قلیل منہم، مگر ان میں سے بہت کم. یہ فعلو کے واو ضمیر مبدل منہ، الا قلیل منہم سے بدل ہوگا. ولو انہم فعلو، اگر بفرض المحال یہ کر لیتے، ما یوعظون، جس چیز کا ان کو وعدہ ہو رہا، ما یوعظون بھی جس کا ان سے ان کو نصیحت کی جا رہی، اگر اس کو کرتے، لکان خیر لہم، ان کے لیے اچھا ہوتا، وہ اشد تثبیتا، اور ان کے لیے ثابت قدمی کا مضبوط طریقہ ہوتا. لکان خیر لہم و اشد تثبیتا، ہو گیا ملنگو. ولو ثبتوا، اگر یہ ثابت قدم رہتے، ولو ثبتوا لآتیناہم من لدنا اجرا عظیما، اپنے پاس ان کو ہم اجر عظیم عطا کر لیتے. کچھ بلا بڑھ گیا، ایک گلم. وَإِذَا لَآتَيْنَاهُمْ، یہ اذن حرف ہے، اس کی کوئی ترکیب نہیں ہے. لَآتَيْنَاهُمْ مِن لَّدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا، مجھے اس بارے میں سب سے زیادہ حضرت اقدس مولانا فرا کا مذہب پسند ہے. وَإِذَا لَآتَيْنَاهُمْ اِذَا لَذَهَبَ كُلُّ إِلَٰهٍ بِمَا خَلَقَ، اس میں شرط نکالتے ہیں، شرط معذوف. اب ہوگا، لَوْ ثَبَتُوا عَلَىٰ هَٰذِهِ الْأُمُورِ، اگر ان امور پر یہ ثابت قدمی اختیار کر لیتے ہیں، لَوْ ثَبَتُوا، اگر جم جاتے ثابت قدمی، لَآتَيْنَاهُمْ مِن لَّدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا، ہم اپنے پاس ان کو اجر عظیم دیتے. وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُّسْتَقِيمًا، اور صراط مستقیم کی اللہ آپ کا بھلا کریں، ان کی رہنمائی کرتے، صراط مستقیم ان کو دیتے. اس کے بعد مولانا امیر کی یعنی رسول پاک کی اطاعت کی خوشخبری سنا رہا ہے، سمجھ دیں، یہاں خوشخبری ہوتی ہے، یہاں مزہ. ارے بابا، ہمارے پاس آپ کام کریں گے نا، ہمارے پاس آپ کام کریں گے، ہمارے ساتھ ہوں گے، صدر صاحب سے ملائیں گے، وزیر اعظم صاحب سے ملائیں گے، اور اللہ آپ کا بھلا کر وزیر داخلہ سے ملائیں گے، وزیر خارجہ سے. دیکھیں، الاشرف فالاشرف فالاشرف، اوپر سے نیچے آ رہے ہیں. ویسے عام قاعدہ بلاغت کا یہ، ترقی من الادنى الى الاعلى، سمجھتے ہیں، ترقی من الادنى الى الاعلى ہوتا ہے.
سمجھے، عام اس میں، یہاں وہ نہیں ہے. ومن یطع اللہ والرسول، جو اللہ رسول کی اطاعت کرے، فاولائک کائنون، یہ لوگ ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے، ما الذین انعم اللہ علیہم، جن پر اللہ نے انعام کیا، وہ کون ہیں؟ نبیین، صدیقین، شہداء، صالحین. حالانکہ صالحین، شہداء، صدیقین، پھر نبیین، ترقی من الادنى الى الاعلى، اس طرح ہوتا ہے. لیکن یہ وہ جگہ نہیں ہے، یہ جگہ الاشرف فالاشرف کو بیان کر رہے ہیں. یہ الاشرف فالاشرف کا ہے، اس لیے پہلے نبی، پھر صدیق، پھر شہداء، پھر صالح. اللہ کرے آپ کے سمجھ میں آ جائے. ومن یطع اللہ والرسول، اللہ رسول کی جو اطاعت کرتا ہے، یہ شرط ہو گیا. فاولائک، یہ مبتدا، اور ما الذین انعم اللہ علیہم، یہ خبر، پھر یہ کہ یہ جزا بنیں گے اس کے لیے، من یطع الرسول کے لیے. فاولائک کائنون، یہ ہوں گے ما الذین، ان لوگوں کے ساتھ، انعم اللہ علیہم من النبیین، جن پر اللہ نے، اللہ آپ کا بھلا کری ہے کہ نعمت کی ہے، وہ کون ہیں؟ حال کونہم من النبیین، انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین. نبی وہ ہے محبت وحی ہے، اور صدیق وہ ہے وحی کا حافظ ہے، شہداء، صدیق وہ ہے ٹیپ کرنے والا، اور شہداء، شہید وہ ہے اپنے خون سے اس کی حفاظت کرنے والا، صالح وہ ہے کہ اس وحی کے مطابق عمل کرنے والا. یہ ترتیب ہوگی. یہ تفسیر حضرت اقدس مولانا بن نوری رحمۃ اللہ علیہ کو حضرت حماد اللہ حالجوی نے بتایا. نبی محبت وحی ہے، مہی اس کے سینے پر وحی اترتی ہے. صدیق ظرف اور برتن وحی ہے، ٹیپ ریکارڈر ہے. اور شہید اس وحی کی حفاظت کرنے والا اپنے خون سے، اور صالح اس وحی آسمانی کے مطابق عمل کرنے والا ہے. سمجھتا؟ حضرت بن نوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، یہ چیزیں مجھے دیوبند میں بھی نہیں ملیں. ومن العجب رجل لا مس لهم بالازواق الادبیہ، تعجب ہے اس بندے سے جو دیہات میں رہتا ہے، جہاں ذوق ادب بھی نہیں ہے، کتابیں بھی نہیں ہے، لیکن اس کا علم دیکھ کر کے حیران ہوتا ہوں. سب کو سبحان اللہ. ومن یطع اللہ والرسول فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم. اور آپ سے عرض کر چکا ہوں، لفظ انعام کبھی غیر انسان کے لیے استعمال نہیں ہوا. سب کو سبحان اللہ. انعمت علیہم میں آپ کو بتا دیا، نبی بھی انسان ہے، صدیق بھی انسان ہے، شہید بھی انسان ہے، صالح بھی انسان ہے. یہ انعام ان کے لیے آئے، فرشتے کے لیے نہیں آیا انعام، کسی اور مخلوق کے لیے نہیں آیا. جانوروں پر میں نے اتنا انعام کیا، گھوڑوں پر اور اونٹوں پر میں نے اتنا انعام کیا، اللہ نے کہیں لفظ آپ کو نہیں ملے گا. اس لیے نبی کو انسان مانو، ورنہ اپنا بستر اٹھاؤ، یہاں سے پاکستان خالی کرو. وحسن اولئک رفیقاً، بہت خوبصورت ہے یہی لوگ ساتھی ہونے کے اعتبار سے، رفاقت کے اعتبار سے، یہ رفیقاً تمیز ہے. حسن کی جو نسبت ہو رہی ہے اولئک کی طرف، سمجھے ملنگو، یہ کیسے خوبصورت. ذالک الفضل، الفضل ذالک سے بدل ہے، اور کائن من اللہ، اس کے لیے یہ فضل اللہ کی طرف سے ہے. یہ فضل ہے نہیں، یہ فضل اللہ کی طرف سے ہے. یعنی اللہ کسی کو نبی کا ساتھی بنا دے، صدیق کا اور شہداء کا اور صالحین کا، ان کا رفیق ان کو بنا دے، یہ اللہ کا فضل ہے. علماء کرام، خدا کا شکر ادا کرو، اللہ نے تمہیں ان کا رفیق بنا دیے. سمجھ رہی ہے کہ یہ نعمتیں اللہ آپ کا بھلا کرے، اللہ کی دین پہ. ذالک، یہ رفاقت، یہ رفاقت، ذالک الفضل، یہ رفاقت والا، سمجھے بھائی، یہ اللہ کی طرف سے ہیں. یہ فضل یعنی رفاقت والی، کائن من اللہ، اللہ کی طرف سے. وکف اللہ علیمہ، سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ کافی ہے علم کے اعتبار سے، یا درا حال کے علیم ہو کر کے اللہ کافی ہے. اللہ جانتا ہے کہ نبی کی رفاقت کا اپنے علم کے مطابق کون حقدار ہے، کس کو بھرتی کروں. اس کے بعد مولانا اب جہاد ہی کی ترغیب دے رہا ہے. جہاد، اس صورت میں بھی جہاد ہے، جہادی کی طرح. یا ایھا الذین آمنو، ایمان والو، خذو حذرکم، اپنے ہتھیار لے لو. حذر کا معنی بچاؤ کا سامان، بچاؤ کا سامان، یعنی ہتھیار سے میں نے ترجمہ کر دیا، آگے تھوڑا سا فرق ہوگا دونوں میں. خذو حذرکم، ہتھیار اپنے لے لو بچاؤ کا. فانفرو سباتن، پس نکلو متفرق ہو کر کے. اوین فرو جمیا، یا یکجا جمع ہو کر کے نکلو، نکلو جہاد میں. انفرو خفافن وثقالن،
انفرو سباتن متفرق ہو کر کے او انفرو جمعیہ یا ایک ساتھ ہو کر. مولانا یہ سبات اصل میں صبح وطن صبح وطن سمجھے صبح وطن وا متحرک ما قول مفتو اور یہ نسبی حالت ہے اس کا جمع مؤنث سالم کے ساتھ اس کی مشابہت ہے اس وجہ سے اس کو نسب کو کسرے کے تابع کر دیا صبح وطن وا متحرک ما قول مفتو واو کو الف سے تبدیل کیا سبات ہو گیا سمجھ رہے ہیں سبات رفیع حالت ہے نسبی حالت سباتن صبح وطن یہ جامد کا صیغہ ہے مولانا صبح وطن سباتن ہو گیا. دوسری صورت ہے یہ سبتن ہے اس میں محذوفۃ الاعجاز میں سے محذوفۃ الاعجاز یعنی واو کو حذف کیا جاتا ہے جیسے دمن کہتے ہیں یعنی دمون ہے نا یدن یدیون سمجھے اب سبتن یعنی صبح وطن لیکن واو کو حذف کرتے یعنی لام کلمہ کو حذف کرتے اس وقت محذوفۃ الاعجاز میں سے ہوگا بات تعلیل اسی طریقے پر ہوگی خیال کرنا جامد کا صیغہ ہے لیکن یہ مشتق کے معنی میں حال ہے حال کے لیے مشتق ہونا ضروری ہے. فانفروا سباتن اب انفروا جمعیہ متفرق ہو کر کے نکلو اب انفروا جمعیہ یا یہ کہ اللہ آپ کا بھلا کریے کہ ایک ساتھ نکلو حال مشتق ہو یا اس میں منصوب اگر جامد ہو تو منصوب و موصوف ہو تو پھر اس کو بھی ساتھ میں لاؤ اس لیے کہ بڑا مزہ آئے گا آپ کو. حال مشتق کا صیغہ ہوتا ہے یا بولو اور اگر جامد جب حال بن جائے تو وہ منصوب اس میں منصوب کے ساتھ موصوف ہوتا ہے اس میں منصوب صاد کے ساتھ نہیں کر رہا ہوں سین کے ساتھ کہہ رہا ہوں اس میں منصوب جیسے انا انزلنا ہو ضمیر ذو الحال ہے قرآنن اگر علمی معنی میں ایک تو مصدری معنی میں یہاں علمی معنی میں یہ موصوف ہے اور عربین اس میں منصوب ہے یہ اس کے لیے صفت اب حال بنے گا سمجھ لیں بھی نہیں ہے صبح وطن وا متحرک ما قول مفتو تو پھر صبات یہ ہے اللہ آپ کا بھلا کر لیکن مشابہ جمع مؤنث سالم کے ساتھ مشابہ ہے یہ جامد کا صیغہ ہے لیکن متفرق کے معنی میں ہو کر کے اس کو حال بنایا گیا جامد ہے جبکہ حال کے لیے مشتق ہونا ضروری سمجھے لیکن جامد کو جب حال بناتے ہیں تو تاویل کرتے ہیں مشتق کے یہاں متفرقین کے معنی میں ہے جیسے یدم بی یدن جو آپ پڑھتے رہتے ہیں وہ حال ہے یدم بی یدن جو آتا ہے سمجھے دونوں جامد کے صیغہ ید بی یدن مقبوضتین کے معنی میں وہ حال بنتا ہے استابدغدغ جو فقہ کی کتابوں میں حدیث میں بھی آتا ہے یدم بی یدن مقبوضتین کے معنی یہاں بھی اسی طرح اب انفروا جمیعا یا یہ ہے کہ سارے کے سارے نکلو جمع ہو کر کے اکٹھے ہو کر کے نکلو وَإِنَّ مِنْكُمْ مِنْكُمْ خبر مقدم ان کے لیے لم اللہ یُبَتِّئَنَّ لم تعلیق کے لیے اور لم اللہ یُبَتِّئَنَّ کچھ تم میں سے اس قسم کے جو دیر سے کام لیتے دیر کرتے دیر لگاتے ہیں فَإِنَ أَصَابَتْكُمْ یعنی وہ منافقین ہیں جو دیر لگاتے فَإِنَ أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةٌ اگر جہاد کے دوران کوئی مصیبت آپ پر آ جاتے قال تو منافق کہتا قد انعم اللہ علیہ اللہ نے مجھ پر انعام کر دیا کس وقت انعام کیا یہ اس ظرف بنے گا انعام کے لیے انعام کے لیے اس ظرف اذ لم اکن شہیدا معہم اذ لم اکن شہیدا معہم جبکہ میں ان کے پاس نہیں تھا اگر مجاہدین پر کوئی مصیبت آتی ہے جہاد کے دوران تو منافق کہتے ہیں کہ اللہ نے مجھ پر انعام کر دیا اس وقت کہ اذ لم اکن شہیدا معہم جبکہ میں ان کے پاس موجود نہیں تھا شکر ہے کہ جی افغانستان میں مر گئے میں ان کے ساتھ نہیں تھا منافق اور اگر مال غنیمت ملتی ہے واللہ لئن اصابکم فضل من اللہ اگر اللہ کی طرف سے فضل فضل سے مراد غنیمت ہے مولانا فتح ہو جائے اور غنیمت مل جائے لیقولن تو کہتا ہے یا لیتنی کنت معہم مل گیا آپ کو لیقولن تو کہتا ہے یا لیتنی کنت معہم اے کاش میں ان کے ساتھ ہوتا فافوز فوزا عظیما بڑی کامیابی ملتی مجھے کلاشنکوف لینے سے ڈالر لینے سے وَلَئِنْ أَصَابَكُمْ فَضْلٌ اور اگر آپ کو غنیمت ملتی ہے اور فتح ملتی ہے اللہ کی جانب سے لَيَقُولَنَّ تو کہتے ہیں یا لَيْتَنِي كُنْتُ مَعَهُمْ کاش کہ میں ہوتا مالِ فَافُوزَ فَوْزًا عَظِيمًا میں بھی کامیاب ہو جاتا یہ کہتا ہے ایسا لگتا ہے کَأَنَّهُ لَمْ تَكُنْ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُ مَوَدَّةٌ گویا کہ تمہارے اور ان کے درمیان کوئی دوستی تھی نہیں دوستی نہیں اس کو ڈالر یاد آ گئے
میں نے اس کھانے کی مثال آپ سے عرض کر دی، جبکہ کھانا لگ گیا نور اللہ سے مجھے ملنا تھا، لیکن اس نے ایسا کھانے کی طرف دوڑ لگایا گویا مولوی منظور کو دیکھا بھی نہیں، گویا کہ وہ کھانے کے لیے، ارے پرانی دوستی اس کو تو دیکھو تو کھانے کے لیے دوڑ لگا رہا. تو منافق کی کہتے کہ یہی نشانی ہوتی، سمجھ شریف میں ہے کہ نہیں، یہ پہچان. یہ مسئلہ میں صرف میں نے آپ کو سمجھایا، ہو گیا مولانا. ترکیب اب اس کی ذرا مشکل ہے. یا حرف تنبیہ ہے، یہ لیت پر ظاہر ہے کہ یہ اسم پر داخل ہوتا ہے، لیت تو حرف ہے تو تنبیہ کہہ کر کے اس کو چھوڑ دو گے. لیت فعل ناقص ہے، نون وقاع یا ضمیر اس کا اسم ہے. کنتو شاہدن شہیدن ماہم موجودن ماہم اور فافوز فوزن عظیمہ، یہ ماتوفات مل کر کے یہ ہو گیا، اس کے لیے خبر ہو گئے اور اللہ آپ کا خبر ہے. لَيَقُولَنَّ کے لیے مقولہ ہو گیا، اور کَأَنَّهُ ضمیر شان اس کے لیے نکلے گا اسم. لم تکم بینکم وبینہ، بینکم وبینہ یہ ثابتتن کائنتن خبر مقدم، مبدتن لم تکن کے لیے اسم ہے. یہ پورا لَيَقُولَنَّ حَالَ كَوْنِهِ مُشَابِحًا حال کونہ مشابہن، یہ مشابہت اختیار کرتا ہے بمن اس کے ساتھ، لم تکم بینکم وبینہم مودتن گویا کہ تمہارے اور ان کے درمیان میں کسی قسم کی دوستی نہیں رہی ہے. لَيَقُولَنَّ کہتا ہے یا لیتنی کنتُ معہم فافوز فوزن عظیما. اڑے ہو گیا، اب آ جاؤ. جب حال یہ ہے منافق آپ کو ساتھ نہیں دیں گے، ان افرادو کا اگر آپ کو اکیلا چھوڑیں، فل یقاتل فی سبیل اللہ، آپ لوگوں کو اکیلا چھوڑ دیں، یا اس قدر کا آسان سی بات ہے، جب صورت حال یہ فل یقاتل فی سبیل اللہ، پس اللہ کے راستے میں لڑے. کون؟ الذین یشرون الحیات الدنیا، جو دنیا کی زندگی کو بیچتے، یشرون کا معنی بیچتے، بالآخرت آخرت کے مقابلے میں اپنی دنیا کی زندگی کو انہوں نے بیچی ہے، وہ لڑیں اللہ کے راستے میں. بس یہ ہو گیا مولانا. اذا کان الامر کذالک فلیقاتل فی سبیل اللہ الذین یشرون بالحیات الدنیا ومن یقاتل فی سبیل اللہ، جو اللہ کے راستے میں لڑے فیقتل شہید ہو جائے، او یغلب یا غازی بن جائے، فسوف نوتیہ اجرا عظیما، ہم اجر عظیم اس کو دے دیں گے. یہ ہو گیا مولانا. اس کے بعد ترک جہاد پر عتاب ہے. ترک جہاد پر جو لوگ جہاد کو ترک کرتے ان کے لیے عتاب ہے. مولانا ما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ، ما ایو شئین کے معنی میں ہو کر مبتدا بنے گا، لکم ثابت ان کائن خبر بنے گا، لا تقاتلون لکم سے حال ہے، لا تقاتلون ما لکم ایو شئین کائن لکا ایو شئین مان لکم، کس چیز نے تمہیں روکا ہے اس بات سے کہ درا حال ہے، لا تقاتلون فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں آپ لڑتے نہیں ہیں. والمستضعفین من الرجال والنساء والولدان، اور عورتیں بچے اور مردوں کے جو کمزور قسم کے، ان کے چھڑانے میں یہاں پر مضاف محذوف نکالو گے، کیا چیز تمہارے لیے رکاوٹ ہے؟ ما ایو شئین مانع لکم، کون سی چیز تمہارے لیے رکاوٹ ہے؟ درا حال ہے کہ تم لڑتے نہیں ہو اللہ کے راستے میں. وفی تخلیص مستضعفین، اور کمزوروں کے چھڑانے میں، وفی تخلیص تخلیص المستضعفین، کمزوروں کے چھڑانے میں. یہ کمزور کون ہے؟ حال کون ہی من الرجال، مرد و نساء عورتیں، وللولدان معصوم بچے، پھر یہ موصوف بنیں گے الولدان النساء وغیرہ. الذین جو یہ صفت بنے گا، یقولون جو غریب دعا کرتے ہیں، یا ربنا ندا اخرجنا من هذه القرية الظالم اهلها، اے اللہ ہمیں نکال دے اس ظالم بستی سے جس کے رہنے والے، اللہ آپ کا بھلا کرے، ظالم ہے. یہ حاضی معطوف علیہ یا مبدل منه، القرية موصوف، الظالم اسم فاعل، اہلوہا الظالم کے لیے فائل بنے گا، اور یہ صفت بنے گا پورا الظالم اہلوہا الکریہ کے لیے. الکریہ اللہ کا یہ بدل ہے حاضی سے، جار مجرور اخرجنا کے ساتھ متعلق ہوں گے. کیا ہو گیا تمہیں کہ کون سی چیز تمہیں روکتی ہے کہ تم لڑتے نہیں ہو؟ لا تقاتلون ایو شئین مانع لکم، درا حال کہ تم لڑتے نہیں ہو اللہ کے راستے میں. اور کمزوروں کی چھڑانے میں، جو کہ مرد ہوں یا عورتیں ہوں یا بچے ہوں، وہ بچے مرد عورتیں، الذین یقولون، یہ صفت ہے ان کے لیے، جو یہ کہتے ہیں یا ربنا اخرجنا، اے اللہ ہمیں نکال دے، من هذه القریۃ، اس قریہ سے، الظالم اہلوا، جس کے رہنے والے ظالم ہیں یعنی مکہ، وجعل لنا من لدنک ولیا، اے اللہ ہمارے لیے اپنے جانب سے کوئی ولی بنا دو، حامی بنا دو. وجعل لنا من لدنک نصیرا، اور اپنے خزانوں میں سے، اپنے پاس سے کوئی نصیر ہمارے لیے بنا دو. ینصرنا، جو ہماری یہ ہے کہ مدد کر دے. یہ ہے جی، کیا ہو گیا تمہیں؟ تمہیں کوئی حس بھی نہیں ہوتا کہ تم اس طریقہ پر، یہاں پر حص ہوتا ہے. ایک ماں کے کہنے پر اللہ آپ کا بھلا کرے، کیا ہے صلاح الدین ایوبی کو دیکھو، ایک بیٹی کے کہنے پر اس نے کہا اللہ کی قسم ظالموں کو چھوڑوں گا نہیں،
سمجھتا ہے لوگ اس طرح ہوتے ہیں جی. وجعلنا من لدنك وليا وجعلنا من لدنك نصيرا الذين امنوا يقاتلون في سبيل الله. الذين مبتدا بنے گا, جو لوگ ایمان والے یہ مبتدا, يقاتلون في سبيل الله وہ اللہ کی رضا کے لیے لگتے ہیں. والذين كفروا مبتدا, جو لوگ کافر ہیں, يقاتلون في سبيل الطاغوت خبر, وہ طاغوت اور شیطان کے راستے میں لڑتے ہیں. اذا كان الامر كذلك, جب حقیقت یہ ہے تو آپ طاغوتی نہیں ہیں باقی آپ اللہ والے. فقاتل اولیاء شیطان, لہذا شیطان کی چیلوں سے, دوستوں سے, کافروں سے لڑو. ان کید الشیطان کان ضعیفا, شیطان کی مکاریاں, شیطان کی تدبیر, اس کی چال بازی, کان ضعیفا, وہ ضعیف رہی ہے, وہ ضعیف ہی ہوگا, آپ کے ساتھ کچھ بھی نہیں کرے گا. ارے ہو گیا نہیں ہو گیا مولانا؟ اے جی, ان قید شیطان کان ضعیفا. اب آپ کا کیا خیال ہے عورتوں کے بارے میں؟ کہا ان قید کن عظیم, تمہاری مکاری بہت سنگین ہوتی ہے, سخت ہوتی ہے. آپ لوگ کیا کہتے ہیں سمجھے؟ پھر بھی شیطان غالب ہے. شیطان کی مکاری ان قید شیطان کان ضعیفا مجاہدین کے سامنے ضعیف ہے, اللہ والوں کے سامنے ضعیف ہے, ورنہ وہ بہت چالباز ہیں. سمجھتا ہے؟ ان قید شیطان کان ضعیفا فی مقابلۃ المجاہدین, مجاہدین کے مقابلے میں. ان عبادی لیس لک علیہم سلطان, میرے خاص بندوں پر تمہارا تسلط نہیں ہوگا, اور اللہ کے خاص بندے مجاہدین سے کوئی خاص بڑا ہے نہیں. الم تر الی الذین قیل لہم کفوا ایدیکم واقیموا الصلاۃ. مولانا یہ اس وقت کی بات ہے جب مسلمانوں پر پابندی تھی کہ آپ جہاد نہ کرے, نماز روزے زکوٰۃ پر اس پر گزارا کرے, صبر کرے جی. الم تر الی الذین قیل لہم, آپ ان لوگوں کو دیکھتے نہیں ان کے بارے معلوم نہیں. قیل لہم, ان سے کہا گیا تھا کفو ایدیکم, اپنے ہاتھوں کو روکو, اس وقت جہاد کی اجازت نہیں تھی. واقیم الصلاۃ واتو زکوٰۃ, نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دے دو. فلما کتب علیہم القتال, لیکن جس وقت یہ کہ قتال ان پر فرض ہو گیا, جہاد فرض ہو گیا, فرماتے ہیں کہ ظہرت الخشیت علیہم, تو ان پر خشیت ظاہر ہو گئی. لما کا جزا محذوف ہے مولانا, خیال کر لینا, ٹوپی نہ گرے. فلما کتب علیہم القتال, جس وقت قتال ان پر فرض ہو گیا, فلما کتب علیہم القتال ظہرت الخشیت علیہم, خشیت ان پر ظاہر ہو گئی, خشیت ان پر ظاہر ہو گئی. یہ کیوں کہہ رہا ہوں؟ اس کی وجہ ظہرت اس لیے نکال رہا ہوں کہ لما جو شرطیہ ہوتا ہے, اسم ہوتا ہے, اس کو نصب دینے والا جزا ہوتا ہے, تو اس لیے ظہرت الخشیت و ظہرت فعل نکال رہا ہوں. لما کے لیے ناصب وہی جزا ہوگا. اذا فریقن, یہ جزا اگر اس کو بناؤ گے تو اذا کا ما بعد فریقن, یہ جامد ہے, یہ جامد تو لما کے اندر عمل کرے گا بھی نہیں, اس لیے ظہرت نکالا. خیال کر لو, فلما کتب علیہم القتال, جب جہاد ان پر فرض ہو گیا, ظہرت الخشیت علیہم, ان پر خشیت ظاہر ہو گئی, ڈر. اذا فریق منہم, یہ مبتدا بنے گا, فریق منہم, ان میں سے ایک جماعت, یخشون الناس, وہ اللہ کو کافروں سے ڈرتے, الناس سے کافر مراد ہے, کافروں سے ڈرتے, خشیتن کائنتن, اس طرح ڈرتے کہ خشیت اللہ, جیسے اللہ سے ڈرا جاتا ہے. او اشد خشیتن, یا اس سے بھی زیادہ مضبوط ڈرنا, خشیتن تمیز بنے گا, اشد. وقالو, اب کہتے, پہلے کہتے تھے کہ جی جہاد جہاد جہاد, اب جہاد آ گیا تو کافروں سے ایسے ڈرتے جیسے خدا سے کوئی ڈرتا. وقالو, کہتے, یا ربنا لما کتبت علینا القتال, اے اللہ قتال کو آپ نے ہم پر کیوں فرض کر دیا؟ یہ لما کتبت کے ساتھ متعلق ہوگا, جار مجرور. لولا اخرتنا, یہ لولا تحزیز کے لیے, آپ نے ہمیں کیوں مہلت نہیں دی؟ الى اجل قریب, تھوڑے اور وقت کے لیے قریب. ان سے کہہ دو, کب تک تم دنیا میں زندہ رہنا چاہتے ہو؟ کل متاع الدنیا قلیل, دنیا کے ساز و سامان جس سے تم اللہ آپ کا بھلا کریے کہ مزہ لینا چاہ رہے, وہ تھوڑا سا ہے. والآخرت خیر لمن اتقا, اور آخرت اللہ آپ کا بھلا کرے, وہ بہتر ہے متقین لوگوں کے لیے. تو خدا کے بندو, دنیا کی زندگی کو کیوں ترجیح دیتے ہو آخرت کی زندگی پر؟ ولا تظلمون فتیلا, اور آخرت میں جاؤ گے اللہ کے پاس تو تمہارے جہاد میں آج کا ثواب بھی تمہیں ملے گا. ولا تظلمون فتیلا, اور ایک فتیل کے برابر, معنی ایک دھاگے کے برابر بھی تم پر کوئی ظلم نہیں ہوگا. فتیل, نکیر, کتمیر, صبح فرق بتایا آپ کو.
اینما تکونو، جہاں بھی تم رہو، یدرککم الموت، موت تمہیں پا لے گی جہاں بھی تم یہ کہ رہو موت. لہذا جہاد سے بھاگنے سے کوئی نہیں بچے گا. اگر جہاد سے بھاگو گے تب بھی مرو گے نا، ہمیشہ کے لیے تھوڑی بچو گے. اینما تکونو، تم جہاں پر بھی رہو، یدرککم الموت، موت تمہیں اللہ کا بھلا کرے کہ پالے گی، یہ شرط و جدا ہے. اور لو کنتم ثابتین فی بروج مشیدت، یا موجودین فی بروج مشیدت، اگرچہ یا درا حال کہ تم بڑے بڑے بلڈنگوں کے اندر اللہ کا بھلا کرے کہ ان میں مضبوط بلڈنگوں میں تم پناہ لے لو، تب بھی موت تمہیں آ جائے گی. وَإِن تُصِبْهُمْ حَسَنَةٌ، جب ان کو کوئی خوشحالی پہنچتی ہے، منافقین کو جب خوشحالی پہنچتی ہے، یقول ہاذہ کائنۃٌ من عند اللہ، ارے یہ اللہ کی طرف سے خوشحالی، آبادی ہے، بارشیں ہیں، یہ اللہ کی طرف سے. حسنہ سے خوشحالی مراد ہے. اگر کوئی خوشحالی پہنچتی ہے، یقول ہاذہ کائنۃٌ من عند اللہ، یہ اللہ کی جانب سے. وَإِن تُصِبْهُمْ سَیِّئَةٌ، اور اگر بدحالی پہنچتی ہے، معنی یہ کہ قحط سالی اور یہ کہ اللہ رزق کی کمی آتی ہے، تو یقول ہاذہ کائنۃٌ من عندک، اے محمد یہ تیرے نحوست ہے، علیاذ باللہ، یہ تیرے جانب سے ہے، یہ تیری خرابی ہے. ان سے کہہ دو کل کل من عند اللہ، کلن کا کلن مبتدا بنے گا، کائنۃٌ من عند اللہ، چاہے خوشحالی ہو یا بدحالی ہو، یہ سب اللہ کی طرف سے ہے. خوشحالی ہو یا بدحالی ہو، کیوں بدحالی کو میری طرف نسبت کرتے ہو اور کہتے ہو کہ آپ کی نحوست ہے، علیاذ باللہ. جیسے نبی پارے میں آئے گا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے بدفالی لیتے ہیں، ایمان والوں سے بدفالی لیتے ہیں. قل کل من عند اللہ، خوشحالی بدحالی، سردیاں گرمیاں، رزق فراوانی، بارش بارشوں کا بند ہونا، یہ سب اللہ کی طرف سے. فما لہٰؤلاء القوم، یہ جملہ استئنافی ہے، ما ایو شے کے معنی میں ہو کر کے مبتدا بنے گا، اور لہٰؤلاء القوم، ہاؤلاء بنے گا مبدل منو، اور القوم بدل ہو کر کے. یہ ذوالحال، لا یکادون یفقون حدیثہ، یکادون واو اس کا اسم ہے، کاد یکادون، اور یفقون حدیثہ پورا جملہ خبر، یہ حال بنے گا ہاؤلاء القوم سے، اور یہ مجرور ہوں گے لام جارہ کے لیے، جار مجرور، ثابتون کائنون، یہ ما کے لیے خبر بنے گا. ما ایو شین کائن لہٰؤلاء، ان کو کیا ہو گیا اس قوم کو، لا یکادون، قریب نہیں ہے کہ یفقہون، سمجھ پائیں حدیثاً کسی بات کو، یہ سمجھتے بھی نہیں ہے. فما لہٰؤلاء القوم لا یکادون یفقہون حدیثاً. اس کے بعد اللہ بتاتے، ما اصابک من حسنۃ فمن اللہ وما اصابک من سیئۃ فمن نفسک، جو کچھ خوشحالی پہنچتی ہے یہ اللہ کی جانب سے، جو کچھ بدحالی پہنچتی ہے یہ فمن نفسک، یہ آپ کی جانب سے. اب سمجھو، مشرکین نے اور منافق بھی تو یہی کہتے ہیں، منافق کہتے ہیں خوشحالی اللہ کی جانب سے اور بدحالی یہ آپ کے طرف سے، اور اللہ بھی وہی کہہ رہا، ما اصابک من حسنۃ فمن اللہ، جو خوشحالی آپ کو پہنچے اللہ سے، وما اصابک من سیئۃ، اور بدحالی پہنچے فمن نفسک، یہ تیری ذات سے ہیں. تو منافقین اور اللہ کے قول میں کیا فرق ہو گیا، صرف الفاظ کا فرق ہے. یہ کس کے سمجھ میں آیا، اشکال تو سمجھے نا. تو آسان جواب تبلیغی یہ کہ یہ بھی اللہ کا مقولہ نہیں، یہ بھی منافقین کا، وہ منافقین کا مقولہ تھا یہ بھی. یہ تو آسان جواب ہو گیا، یہ بھی منافقین کا مقولہ ہے اور وہ بھی منافقین کا مقولہ تھا. دوسرا جواب یہ ہے، منافقین کہتے ہیں یہ آپ کی ذات کی نحوست ہے، اب اس کو اللہ کا مقولہ بنا رہا ہوں دوسری صورت میں. پہلے ہم نے جواب تسلیمی دے دیا کہ یہ بھی منافقین کا سمجھے مقولہ ہے، دوسرا یہ اللہ کا مقولہ ہے. لیکن منافقین میں اور اس میں فرق ہے، فرق یہ ہے، منافقین کہتے تھے خوشحالی اللہ کی جانب سے، بدحالی تیری نحوست ہے، تیری ذاتی نحوست ہے، اور اس کا مطلب وہ نہیں ہے یہ جو کہہ رہے. اس کا مطلب ما اصابک من حسنۃ، ٹھیک ہے خوشحالی، من اللہ فمن اللہ، اللہ کا فضل ہے. وما اصابک من سیئۃ، اور بدحالی جب آپ کو پہنچے، فمن سوء اعمال نفسک، بولو ومن سوء اعمال نفسک، آپ کے ذات کے اعمال کی بدی کی وجہ سے ہیں. ومن سوء اعمال نفسک، تیرے نفس کے اعمال کی بدی کی وجہ سے، اعمال سے،
باقی نبی کی ذات میں کوئی نحست نہیں ہے. کیوں؟ آگے جواب دیا وَأَرْسَلْنَاكَ لِلنَّاسِ رَسُولًا, ہم نے رسول بنا کر کے آپ کو بھیجا, اور نبی میں رسول میں کبھی نحست نہیں ہوتی. وَكَفَى اللَّهُ شَهِيدًا عَلَى رِسَالَتِكَ, اور اللہ تیری رسالت پر پکا گواہ ہے اور تیری طہارت پر اللہ پکا گواہ ہے. تو برائی جو آتی ہے من سوئی اعمال نفسک, اور وہ بھی نبی کو خطاب, مراد امت ہے. اب فرق ہو گیا نہیں ہو گیا؟ ہاں ملنگو, اب فرق ہو گیا نہیں ہو گیا؟ ومن سوئی اعمال نفسک, تیرے اعمال کی برائی کی وجہ سے, اعمال کی برائی. شامت اعمال ما در صورت نادر گرفت, ہاں ملنگو, شامت اعمال ما در صورت نادر گرفت, ارے ہماری بدعملی کی شکل ہم پر نادر مسلط ہو گیا. چلیے گا مولوی صاحب, ارے جواب سمجھ میں آ گیا, ما سبق من حسنت فمن اللہ. میں نے عرض کیا کہ عین مقول ہے منافقین کا, تو جواب دے آپ کو دے دیا. وما سبق من سید فمن نفسک, جو برائی ہو فمن سوئی اعمال نفسک, آپ کے اعمال کی برائی سے. وارسلنا کل الناس رسولا, ہم نے آپ کو رسول بنا کر کے بھیجا, رسول میں نحست نہیں ہوتی. وکف اللہ شہید علی رسالتک, اللہ تعالیٰ آپ کی رسالت پر گواہ ہونے کے اعتبار سے کافی ہے. من یطیع الرسول, اب بتاتے ہیں منافقین کو زجر ہے کہ نبی کے گستاخی نہ کر دو. من یطیع الرسول, جو نبی کی اطاعت کرے, فقد اطاع اللہ, وہ اللہ کی اطاعت کرتا ہے. ومن تولی عن اطاعت الرسول, جو اللہ کے رسول کے اطاعت سے روگردانی کرے, جو روگردانی کرے, فما ارسلناک حفیظا علیہم, اے نبی ہم نے آپ کو نگہبان بنا کر کے نہیں بھیجا ہے, آپ ان کے ایمان کے ذمہ دار نہیں ہیں, آپ کا صرف آپ کی ذمہ داری ہے. وما علینا الا البلاغ المبین, نبی کی ذمہ داری صرف تبلیغ ہے, سمجھتے ہیں. فہل علی الرسول الا البلاغ, نبی کے ذمہ پر اور کچھ نہیں ہے سوائے تبلیغ کے, نبی تبلیغ کرے گا. وَيَقُولُونَ, منافقین کے حالات بیان کر رہے مولانا, منافقین کے نفاق کو بیان کر رہا. وَيَقُولُونَ, منافقین کہتے ہیں, منافقین کہتے ہیں امرنا طاعتن, آپ کی مجلس میں آ کر کے کہتے ہیں طاعتن طاعتن, یعنی امرنا طاعتن, حضرت ہماری ذمہ داری اطاعت ہے, ہم تو اطاعت کریں گے. فَإِذَا بَرَزُوا مِنْ عِنْدِكَ, لیکن جب آپ کی مجلس سے نکل جاتے ہیں تو بَيَّتَ طَائِفَةٌ قَائِنَةٌ مِّنْهُمْ, ان کی ایک جماعت رات گزارتی ہے اور مشورہ کرتی ہے, غیر الذی تقولو, جو باتیں آپ کہتے ہیں اس کے خلاف, غیر کا ترجمہ کرو خلاف, غیر الذی تقولو, جو آپ کہتے ہیں آپ سے الگ ہو کر. فیضہ برزو میں مجلس کا, جب آپ کے مجلس سے نکل جاتے ہیں تو بیت طائفت منہم, پھر راتوں کو مشورہ کرتی ہے ایک جماعتوں کی, غیر الذی تقولو, ان باتوں کے خلاف جو آپ کہتے ہیں. واللہ یکتبو, اللہ لکھ لیتا ہے, ما ان کے ان تمام باتوں کو, یبیتون, جو راتوں کو مشورہ کیا کرتے ہیں. اذا کان الامر کذالک, جب حقیقت یہی ہے, فاعرض عنہم, ان سے روگردانی کرو. وتوکل علی اللہ, اللہ پر بھروسہ رکھو. وکف اللہ وکیلا, اور اللہ تعالیٰ یہ کہ آپ کو کافی ہے بطور وکیل کے, باللہ فائل ہے, وکیلا تمیز ہے, یہ حال ہے. وکف اللہ وکیلا, اور اللہ تعالیٰ وکیل ہونے کے اعتبار سے کافی ہے. مولانا خیال کر لینا, وکیل میں کمزور ہوں, آپ نے دیکھا وکیل کو اپنے یہ کہ فائلیں دیتا ہوں اور ان کو کہتا ہوں کورٹ میں جاؤ, میری یہ کروڑوں کی پراپرٹی ہے, وکیل جیتے گا میں جیت گیا, وکیل ہار گیا تو میں ہار گیا. اس لیے فرمایا اپنے تمام معاملات اللہ کے حوالے کرو, اللہ کو وکیل بناؤ, اللہ کبھی ہارے گا نہیں, ہمیشہ تم جیتو گے. یہ آیا مسئلہ سمجھ میں نہیں ہے؟ اے جی, موکل اپنے معاملات کو وکیل کے حوالے کرتا ہے, اور موکل گفتگو کے اندر کمزور ہوتا ہے, کبھی ہم کمزور ہیں, اس لیے سب کچھ اللہ کے حوالے کرو. تو وکیل کا معنی میں نے آپ کو بتایا کہ اللہ کو وکیل بناؤ, یعنی وہ فوزو امورکم الی اللہ, اپنے امور کو اللہ کے حوالے کر دو. یہ جی, وتوکل اللہ وکفا باللہ. اب اس کے بعد نفاق کا علاج بتاتے ہیں. ہاں ملنگو, کیا ہے نفاق کا علاج؟ ایورزون ان کتاب اللہ, ایتولون ان کتاب اللہ, کیا کتاب اللہ سے روگردانی کرتے؟ فلا یتدبرون القرآن, قرآن میں غور فکر نہیں کرتے. مولانا تدبر یہ دبر سے, دبر کے پیچھے ہوتا ہے یا آگے ہوتا ہے؟ جن لوگوں کو یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ دبر آگے یا پیچھے, وہ تفسیر کیا پڑھیں گے, وہ تفسیر کیا پڑھیں گے؟ تدبر دبر سے, دبر کہاں ہوتا ہے؟ پیچھے ہوتا ہے. مدبر جو غلام ہوتا ہے وہ بھی اسی سے,
اس لیے قرآن کو آگے آگے رکھو اور اس کے تمام علوم کے حاصل کرنے کے پیچھے پڑھو، قرآن آئے گا آپ کے. قرآن میں غور کرو، تدبر کرو اور پیچھے پڑھو، قرآن آئے گا. واللون عن القرآن، کیا قرآن سے روگردانی کرتے؟ فلا یتدبرون القرآن، قرآن میں غور نہیں کرتے. ولو کان القرآن من عند غیر اللہ، اگر اللہ کے علاوہ کسی اور کا کلام ہوتا، لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا، تو اس میں اختلاف کثیر پاتے. اس کا مطلب یہ، جب اللہ کا اگر غیر اللہ کا ہوتا تو اختلاف کثیر، اور اللہ کا تو اس میں اختلاف کثیر نہیں ہے لیکن اختلاف قلیل تو ہے. تو اشکال میں ختم کر چکا ہوں، آپ کو بتا چکا ہوں. لو آتا انتفاع ثانی بسب انتفاع اول، یعنی شرط اور جزا دونوں منتفی ہوں گے. اب اختلاف اس سے منتفی ہے، لیکن ایک اختلاف مقید ہے اور کثیر قید ہے. مقید قید دونوں کی نفی ہے، اور یہ قید میں آپ کو بتا چکا تھا. ولا تکون اول کافر بھی ولا تشترو بھی آیت سمن کلیلا، یاد ہے کہ نہیں؟ اشکال ختم ہو گیا. ارے لو کس کے لیے آتا؟ لو انتفاع ثانی بس انتفاع اول، یعنی جزا منتفی ہے شرط کے منتفی ہونے کی وجہ سے. شرط اور جزا دونوں منتفی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے اب جزا کے اندر اختلاف ہے. اختلاف تو منتفی ہے، لیکن ایک اختلاف مقید ہے اور ایک اس کی کثیراً قید ہے. تو مقید اور قید دونوں کی نفی ہوگی. بات ختم ہو گئی. اس لیے اس اشکال کو کرنا یہاں پر فضول ہے. کچھ پہلے پڑھ گیا قاعدہ، میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں. بس مولانا بس کرو یار، پتہ نہیں کیا گلا میرا آج اور خراب.